नवाज शरीफ की लंदन में गिरफ्तारी। नवाज शरीफ और मरियम नवाज पूरी आले शरीफ को लेकर ना सिर्फ लंदन बल्कि बरतानिया से भाग निकले हैं और यूरोप के बाद अमेरिका की यात्रा की तैयारियां हो रही हैं। क्या वो वापस मुड़कर लंदन नहीं जाएंगे? और रात गए ये खबर जंगल में आग की तरह फैल चुकी है, क्योंकि अरशद शरीफ शहीद के बेईमाना कत्ल और इमरान खान पर कातिलाना हमले के ताने बाने नवाज शरीफ से मिलने के फौरी बाद ये सब कुछ हुआ है। इसके साथ ही साथ नए आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से शेख रशीद ने बहुत बड़ी अनहोनी कर दी है और बड़ा वाज़े कर दिया है आइंदा का जो लाया अमल है और आने वाले 3 साल क्या होने वाले हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, एक जानिब तो मुल्क में अहम तरीन तैनाती की खबरें और जो कंट्रोवर्सीज़ हैं और जो इस वक्त जितने मुंह उतनी बातें, बहुत से दावे, बहुत से इंकशाफात, बहुत से फड्डे, और ऐसा लग रहा है कि जमान पार्क में तो सुकून है, बनी गाला में तो इस वक्त हू का आलम है। चूंकि खान साहब नहीं है इधर, रौनकें लेकर गए हुए हैं बनी गाला की, लेकिन जमान पार्क में भी पुरसुकून है सब। लेकिन बेचैनी जो है वो जमान पार्क और बनी गाला के बासी को बेचैन करने वालों में पाई जा रही है। और इस वक्त चैन से अगर कोई बैठा है तो वो इमरान खान बैठे हैं, क्योंकि इमरान खान को गिराने वाले आपस में लड़ पड़े हैं और बड़े बुरी तरह लड़ पड़े हैं। इस हवाले से भी चीज़ें सब रखते रहेंगे गाय बगाए, जितनी रखी जा सकें, और समझने वाले सब समझ जाते हैं। लेकिन इस सब के अंदर अरशद शरीफ शहीद के हवाले से जो मुस्लिम लीग नून के तर्जुमान, और फिर नून लीग कहती है ये हमारे तर्जुमान नहीं है, लेकिन नवाज शरीफ साहब के और नासिर भट्ट साहब के करीबी तस्नीम हैदर जो हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से उन्होंने 2-3 चीज़ें की। एक तो उन्होंने अपनी सिक्योरिटी, अपनी प्रोटेक्शन मांगी। दूसरा, इससे पहले कि नवाज शरीफ साहब उन्हें सू करते, वो खुद लंदन की पुलिस के पास चले गए। अब यहाँ पर यह बात भी की जा रही थी कि ये तो जराइम पेशा शख्स है, इसकी बात पर यकीन क्यों किया जाए। नॉर्मल केसेस में ऐसा होता है वैसे कि जराइम पेशा शख्स की बात पर यकीन नहीं किया जाता, लेकिन वफाद चौधरी साहब ने गलबन बात की थी बड़ी दिलचस्प के बंदा मरवाना था तो फिर जराइम पेशा शख्स के पास ही जाना था, आपने कौन सा कोई उससे ख़त्म पढ़वाना था। तो अब इस सब के अंदर इस शख्स ने एक बड़ा अहम दावा किया है और मुस्लिम लीग नून की क़यादत पर कत्ल की साजिश के संगीन इल्ज़ामात लगाने वाले तस्नीम हैदर ने दावा किया है कि 2 से 3 दिन में नवाज शरीफ और नासिर भट्ट ये गिरफ्तार हो जाएंगे। अपने इंटरव्यू में तस्नीम हैदर का कहना था कि नवाज शरीफ और नासिर भट्ट ने इमरान खान और अरशद शरीफ को रास्ते से हटाने के लिए शूटर का इंतजाम करने की जिम्मेदारी दी, इमरान खान पर हमला कराने की हामी मैंने भर ली। और इस सब के अंदर मीटिंग्स के हवाले से जो सबूत हैं वो बाकायदा तौर पर इस वक्त हासिल तो नहीं है, लेकिन मेरी शिकायत को संजीदगी से लिया गया है और पुलिस ने कह दिया है कि मेरी गवाही ही काफ़ी होगी। इस मुल्क में शख्सी गवाही को तस्लीम किया जाता है और इस सब के अंदर इस शख्स को ये तो पता होगा कि अगर ये गवाही झूठी हुई तो इस शख्स के साथ उस मुल्क में क्या हो सकता है, तो इसने ये सोच कर ही खुद से राब्ता किया होगा। अब इस सब के अंदर इन्होंने जाहिर बात है इनसे जो नवाज शरीफ को इनका तारुफ भी गुजरात के डॉन के तौर पर कराया गया। अब एक जानिब 2 स्टेक होल्डर्स हैं, एक तो आले शरीफ, नवाज शरीफ साहब को सिफारती पासपोर्ट जारी हो चुका है क्योंकि जाहिर बात है रिजीम चेंज के अंदर NRO भी लेना था। नवाज शरीफ साहब की जो साहबजादी है मरियम नवाज, वो भी लंदन में उनके साथ मौजूद थी। नवाज शरीफ साहब की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है और उनकी तबीयत इतनी ख़राब है कि वो वतन वापस नहीं आ सकते, इश्तिहारी हैं, मफरूर हैं, भागे हुए हैं पाकिस्तान की अदालतों को दादपा लगा के। और इस वक्त जो हमारे वज़ीर आज़म है वो एक स्टैम्प पेपर जो है उसके ऊपर लिख के वो अपनी गारंटी भी दी हुई थी, वो भी गलत हो गई। लेकिन यहाँ पर वो जो पहले इनकी खबर सुन लें, ये क्या कह रहे हैं कि जी यूरोप गए हैं और यूरोप में 3 मुल्क जो हैं वहाँ पर ये बेसिकली छुट्टियाँ गुजारेंगे, पूरी फैमिली इनके साथ है, मरियम नवाज़ और दीगर लोग भी हैं।
اور یہ لنڈن سے برطانیہ سے پتلی گلی سے نکل چکے ہیں. 3 دن یہ وہاں پر سیر سپاٹا کریں گے, 3 ملکوں میں غالباً 5-6 دن تو گزاریں گے. اور ویسے اگر انہیں یورپ میں اچھی ریکمنڈیشنز چاہیے ہوں, البتہ ویسے یہ اس سچویشن میں ہوں گے نہیں کہ یہ سیر سپاٹا کر سکیں جتنی اس وقت پولیٹیکل ٹینشن ہے. لیکن ظاہری بات ہے کہ بہت سے سوالات کھڑے ہو رہے ہیں, جیسے شہباز شریف صاحب کی بیماری جو کہ اچانک ٹھیک ہو گئی سوموار کے دن سمری کے آنے کی خبر سے ہی, اور سمری نہیں آئی, لیکن شہباز شریف صاحب ٹھیک ہو گئے, سمری کے انتظار میں وہ ٹھیک بیٹھے تھے پرائم منسٹر آفس میں. اسی طرح سے کہا جا رہا ہے کہ اس پر بھی بہت سے سوالات کھڑے کیے جا رہے ہیں. ویسے اگر نواز شریف صاحب کو, مریم نواز شریف صاحبہ کو ریکمنڈیشنز چاہیے یورپ ٹور پلان کرنے میں, تو میں انہیں کچھ اچھی ریکمنڈیشنز بھی دے دوں گا, کون کون سے ملک وہ جلدی جلدی پھر سکتے ہیں, روٹ بنا کے بھی دے دیں گے. لیکن اس کے بعد چلیں اطلاعات ہیں کہ نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے امریکہ بھی جانا ہے, کیونکہ ان کا کوئی ایسا علاج ہے جو امریکہ کے علاوہ نہیں ہو سکتا. یعنی پہلے ایک ایسا علاج تھا جو برطانیہ کے علاوہ کہیں نہیں ہو سکتا تھا, اب مبینہ طور پہ ایسا علاج ہے جو امریکہ کے علاوہ کہیں نہیں ہو سکتا. تو اس نے بھی بہت سے آئی بروز ریز کر دی ہیں, اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس وقت اسے بھی مشکوک نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں, اور دیکھنا بھی چاہیے کہ اچانک ایک الزام لگتا ہے ایک ملک کے اندر کہ وہاں پر یہ قتل کی پلاننگ ہوئی. وہ شخص جو ہے الزام لگانے والا, وہ خود پولیس کے پاس جاتا ہے, وہ کہتا ہے کہ پولیس نے مجھے کہہ دیا ہے, اور وہ پولیس کے حوالے سے غلط کوٹ تو اس ملک میں کیا نہیں جا سکتا. اس نے کہا کہ پولیس نے مجھے کہہ دیا کہ آپ کی گواہی کافی ہوگی اور 2 سے 3 دن کے اندر ہم ان کے خلاف کارروائی کر لیں گے, ناصر بٹ گرفتار ہو سکتا ہے. اور ناصر بٹ جو ہیں ان کے حوالے سے بھی میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ وہ اس وقت لندن میں ہیں, اور انہوں نے لندن کے پولیس اسٹیشن میں اس شخص کے خلاف رپورٹ جمع کرا دی. نواز شریف صاحب نے نہیں کرائی, لیکن ناصر بٹ صاحب نے کرا دیا, کیونکہ ظاہری بات ہے یہ کراس کیس ہوگا, تو کراس ایف آئی آر آپ اسے کہہ لیں عام سادہ دیسی زبان میں, تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے, کیونکہ آبویسلی انہوں نے اپنا ڈیفنس بھی کرنا ہے. تو اس شخص کے خلاف بھی وہ لندن پولیس میں چلے گئے ہیں, وہ ان کے خلاف اور یہ ان کے خلاف. لیکن نواز شریف صاحب تو پتلی گلی سے پھرنے ٹرنے اپیرنٹلی نکلے ہیں, اور اس کے بعد وہ امریکہ میں علاج کرائیں گے. اس کے بعد کا نہیں پتہ کہ امریکہ کے بعد وہ کہاں پر جائیں گے, پاکستان واپس آئیں گے, کیونکہ اس سے پہلے یہ بات نواز شریف اور نون لیگ کے اپنے سرکلز کر چکے ہیں کہ یہ بات بڑی واضح کر چکے ہیں نون لیگ کے انٹرنل سرکلز جو ہیں کہ نواز شریف صاحب نے امریکہ سے سرجری کرا کے پاکستان واپس آنا, پاکستان واپس آتے ہیں کہ نہیں, یا امریکہ کے ہی ہو کر رہ جاتے ہیں, لندن واپس جاتے ہیں کہ نہیں. بہت سے سوالات جو ہیں وہ اس وقت کھڑے ہو چکے ہیں. وہیں دوسری جانب ظاہری بات ہے آرمی چیف کی تعیناتی جو ہے وہ ایک بہت امپورٹنٹ ایشو بنا ہوا ہے, اور شیخ رشید صاحب نے بھی سب کے اندر کہا ہے کہ مجھے یقین ہے کہ جو بھی نیا آرمی چیف آئے گا وہ سیاسی گند جو ہے, جو اس وقت بہت زیادہ گند اکٹھا ہو چکا ہے, وہ نہیں اٹھائے گا. اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کی جو فوج ہے اس کا ملکی استحکام میں اداروں کا بڑا اہم کردار ہے, اور یہ کردار وہ خاموشی سے بھی ادا کر سکتے ہیں. اداروں کو اپنا سمجھتا ہوں, لیکن سیاست میں میں عمران خان کے ساتھ کروں, ادارے میرے اپنے ہیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کچھ دن پہلے کہا کہ عام تعیناتی سے کوئی تعلق نہیں, تو میں نے ان سے کہا کہ یہ بیان پہلے دے دیتے تو اچھا ہوتا, ویسے بہتر ہوتا, لیکن چلیں دیر آئے درست آئے. اس سب کے اندر شیخ رشید صاحب نے یہ بات بھی کی کہ عمران خان صاحب نے نگران حکومت کی زیادہ مدت کو بھی مسترد کر دیا ہے. مجھے نہیں معلوم عمران خان راولپنڈی آنے کے بعد کیا کریں گے, مگر اسے مزید چوک چوراہے میں رہنا پڑے تو وہ رہ لیں گے. ہو سکتا ہے وہ راولپنڈی میں جلسہ دن کی روشنی میں ہی ختم کر دیں. بہت سی باتیں انہوں نے کی, لیکن آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ امید ہم کر رہے ہیں کہ جو بھی آئے, جیسا بھی آئے, وہ کم از کم یہ جو گند ہے, سیاسی گند, اسے اٹھانے سے انکار کر دے. ویسے اگر میری ناقص رائے ہے, بہت ہی ناقص ہوگی, مجھے ان چیزوں کا نہیں پتہ اور میں کچھ بھی نہیں ہوں گا اس سب کے اندر, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک چیز بڑی واضح ہے کہ یہ ادارہ اتنا امپورٹنٹ ہے, اور خان صاحب صحیح بات کرتے تھے کہ عمران خان سے بھی زیادہ ضروری ہے پاکستان. ہم نے حقیقی آزادی لینی ہے, ناٹ ایٹ دی کاسٹ آف آر انسٹیٹیوشنز. مضبوط فوج بہت ضروری ہے, مضبوط انٹیلیجنس, ہماری ISI ہمارے ملک کی بیک بون ہے اور رہے گی, اور اسی طرح سے وہ گمنام ہیروز جو ہیں وہ ہمارے ملک کی خدمت کرتے رہیں گے. لیکن اس سب کے اندر یہ متنازع بنانے والا عمل اب رک جانا چاہیے, اور اس سے زیادہ اب آگے چلا, اور اگر اگلے 3 سال بھی اللہ نہ کرے چلے, میں سمجھتا ہوں کسی شخص کے لیے نہیں, کسی پولیٹیکل پارٹی کے لیے نہیں, کسی ادارے کے لیے نہیں, لیکن ملک کے لیے اس کا نقصان ہوگا. اور یہ چیزیں ونس اینڈ فار آل, آئی پرسنلی بلیو, میری ناقص رائے میں ایسی شخصیت جن پر پھر کوئی اعتراض نہ کرے, اور کسی سائیڈ کو بھی, ایون PDM کو بھی, انہیں بھی اعتراض نہ ہو, ایسا معاملہ ہونا چاہیے تاکہ چیزیں ٹھیک ہو سکیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.